الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. قابل احترام معزز بھائیو، عزیز دوستو، اور ہماری ماؤں اور بہنوں، باب شروط الصلاۃ کا یہ درس نمبر 13 ہے. سابقہ درس کے اخیر میں میں نے حدیث نمبر 14 پیش کی تھی، جو ہے وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا جاء احدکم المسجد فلینظر فان راى فی نعلیہ اذن او قذرا فلیمسحہ ولیصلی فیہما، اخرجہ ابو داود و صححہ ابن خزیمہ. حضرت ابو خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی مسجد میں آئے تو مسجد میں داخل ہونے سے پہلے اسے چاہیے کہ اپنے جوتے دیکھ لے، اگر جوتوں میں کوئی گندگی یا ناپاک چیز لگی ہوئی ہو تو اسے صاف کر دے اور ان میں نماز پڑھ لے. اسے ابو داؤد نے روایت کیا ہے اور ابن خزیمہ نے صحیح قرار دیا ہے. حدیث کی تخریج اور ایسے ہی اس حدیث میں جو اہم فائدے ہیں اس کے متعلق دو اہم فائدے بیان کیے گئے تھے. پہلا فائدہ کہ جوتوں میں، چپلوں میں، ایسے ہی جرابوں میں نماز پڑھنا یہ جائز اور درست ہے، اور اس پر اور متعدد حدیثیں ہیں، بلکہ الطحاوی نے کہا متواتر حدیثیں ہیں. پھر ایسے ہی دوسرا فائدہ یہ ذکر کیا گیا کہ آج کل مسجدوں میں کارپیٹ بچھائے جاتے ہیں، تو اس کا مد لحاظ رکھتے ہوئے، اس لیے کہ نہیں کہ جوتوں میں جائز نہیں ہے، بلکہ اس کی حفاظت کے لیے مصلحت کا یہ تقاضا ہے کہ جوتوں میں نہ پڑھا جائے یا اندر آدمی داخل نہ ہو مسجدوں میں جہاں کارپیٹ بچھے ہوئے ہیں. لیکن اگر وہ مان لے ایسی جگہ نماز پڑھ رہا ہے جہاں ریت بچھے ہوئے ہیں یا باہر وہ پڑھ رہا ہے، تو اس کو جوتے میں پڑھ لینا چاہیے، نکالنے کی ضرورت نہیں ہے. تیسرا فائدہ اب ہے اور یہاں سے آگے بڑھ رہا ہوں. چلیے، اب یہ بات واضح ہو جانے کے بعد کہ جوتوں میں یا چپلوں میں نماز پڑھنا درست ہے، تو سوال یہ ہے کہ جوتوں میں یا موزوں میں نماز پڑھنا مستحب ہے یا صرف جائز ہے؟ مان لیتے ہیں عام، جیسے اس جگہ جہاں ہم لوگ بیٹھے ہیں ابھی، یہاں اگر نماز ہم پڑھ رہے ہیں، کارپیٹ گندا ہونے کا مسئلہ نہیں ہے، کارپیٹ نہیں بچھا ہوا، تو یہاں اب مستحب کہا جائے گا عام حالات میں، یا استحباب تک یہ بات نہیں پہنچتی کہا جائے گا جائز بس ہے؟ ہاں، کیا رائے؟ جائز، یعنی مستحب نہیں کہہ سکتے ہیں اس کو. اچھا، مستحب ہے. کیوں مستحب ہے؟ یا غالباً یا آتا پڑھتے ہیں. اچھا، اچھی بات. چلیے، اس مسئلے میں اب یہ واضح ہو جانے کے بعد کہ یہ جائز ہے، جائز ہونے پر اب یہ اتفاق، اب یہ کیا، یہ جائز ہی تک ہے یا استحباب تک یہ بات پہنچ رہی ہے؟ کہا جائے گا مستحب ہے آدمی پڑھے. اس مسئلے میں دو قول ہیں. پہلا قول، اور ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ اقوال میں جو دلیل ہے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے طالب علم کو کہ کس کی دلیل زیادہ مضبوط ہے، اس قول کو پھر لے لینا چاہیے یا اس کو مقدم کرنا چاہیے. دوسرا، جب قول جب اجتہادی ہے تو اس کا احترام رکھنا چاہیے. پہلا قول یہ ہے کہ یہ شریعت نے اجازت دی ہے، یہ من باب الرخصہ ہے، یہ شریعت نے آسانی دی ہے، اسی لیے یہ درجہ جواز تک ہی محدود ہے، اس کو جائز کہا جائے گا، یہ مباح ہے، درجۃ الاستحباب تک یہ نہیں پہنچے گا. یہ قول ابن دقیق العید کا ہے. اچھا، ان کی دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ اللہ تعالی نے حکم دیا، یا ایھا الذین یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، کہ اپنی زینت کا خیال کرو، مسجد عبادت گاہوں میں، یعنی مسجدوں میں، یا جب بھی عبادت کرو. تو اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ چپل یا جوتا یہ زینت میں داخل ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں زینت میں داخل نہیں ہے، اس لیے کہ جوتا یا چپل ہمیشہ زمین سے اس کا تعلق ہے کہ نہیں، اور زمین میں گرد غبار گندگی لگتی رہتی، تو یہ زینت
میں اس طرح اس چپل کو نہیں کہا جائے گا کہ زینت میں داخل ہے، بلکہ بغیر چپل میں پہن پڑھنا اس کو زینت کہا جائے گا. اور اس میں پہن رہے ہیں آپ جو روڈ پر آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، چل رہے ہیں، کیا کیا لگ رہا ہے اس میں، چلیے صاف ہے، نجس نہیں ہے تب بھی، لیکن تب بھی گرد غبار سے وہ زینت میں نہیں ہے، کم سے کم بو آ رہی ہے اور پرانا ہو جا رہا ہے، تو وہ زینت میں تو نہیں اس کو کہا جا سکتا ہے. کیا رہا ہے بھائیوں، یہ سمجھ ایک معقول ہے، لیکن جلدی نہیں کریں، جلدی نہیں کریں، دوسرا بھی قول سن لیں. دوسرا قول جو ہے وہ کہتے ہیں نہیں، چپلوں میں جوتوں میں نماز پڑھنا یہ مستحب ہے، یعنی مسنون ہے. یہ قول حنابلہ کا. اچھا، ان کی دلیل کیا ہے؟ ابن دقیق العید کی دلیل عقلی دلیل رہی، یا استنباط زینت سے کی گئی، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد. ان کی دلیل حدیث ہے ابو داؤد نے جو روایت کی، حدیث نمبر 652، اور یہ صحیح حدیث ہے. شداد بن اوس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خالف الیہود فانہم لا یصلون فی نعالہم ولا خفافہم، کہ یہودیوں کی مخالفت کرو، وہ نہ اپنے چپلوں میں نہ ایسے ہی اپنے جرابوں میں نماز پڑھتے ہیں. وجہ استدلال کیا ہے؟ کہ یہ حکم ہے، یہ امر ہے، ہے کہ نہیں؟ امر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، خالف الیہود، یہ امر ہے. تو جب امر ہے تو کم سے کم امر میں ہمیں کیا فائدہ مل رہا ہے؟ کہ یہ استحباب کے لیے، اگر آپ واجب تک نہیں پہنچا رہے ہیں تو واجب کے بعد کیا استحباب تک تو کہیں گے. اب اس طرح تو نہیں ہو سکتا کہ امر ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، پھر آپ کہیں کہ اس سے فائدہ ملا کہ یہ چیز جائز ہے. نہیں، اگر واجب نہیں کہہ رہے آپ اور اس کو واجب نہیں کہا جا سکتا ہے، تو کم سے کم وہ مستحب ہے. پھر ایسے ہی نمبر دو، یہودیوں کی مخالفت کرنا یہ شرعاً مطلوب ہے، شرعاً مطلوب ہے، استحباب مطلوب ہے، یعنی ہمیں ان کی مخالفت کرنی چاہیے. تو اس طرح بھائی دونوں قول میں راجح کیا ہے؟ دلیل کے اعتبار سے، مستحب والی دلیل کے اعتبار سے بھائیو تو یہ زیادہ قوی ہے. اگرچہ اگر ہم اگر دلیل پر نہ جائیں، عام حالات دیکھیں، تو اس طرح ہم کہہ رہے ہیں یار جوتوں اور چپلوں پڑھنا یہ غیر مناسب ہے، یہاں تک ہم کہیں گے کہ یہ جائز، اس کو ہم کہہ سکتے ہیں، اس سے احباب تک نہیں پہنچا سکتے ہیں، لیکن یہ حدیث جب آ گئی ہے تو اس حدیث کے روشنی میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ مستحب ہے. لیکن پھر سے بات آئے گی، مسجدوں میں جہاں نقصانات کا امکان زیادہ ہے، لوگ برا بھلا کہہ سکتے ہیں، چاہے جتنا بھی آپ کا چپل جوتا صحیح ہے، تو وہاں اجتناب کرنا چاہیے. اس لیے کہ یہ قاعدہ بھائیو، درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. اگر آدمی ایک کام کر رہا ہے اور اس میں فائدہ ہے، وہ چیز مستحب ہے، سنت ہے، تو یہ ایک مصلحت ہے کہ نہیں؟ یہ اچھی چیز ہے، یہ ایک مصلحت ہے، آپ کو ثواب چاہیے. لیکن اس میں ایک نقصان لاحق ہو رہا ہے، تو نقصان کی وجہ سے، نقصان جہاں لاحق ہو رہا ہے، تو وہاں کیا رائے بھائیو، آپ اس استحباب کے چکر میں یا مصلحت کے چکر میں یا ثواب کے چکر میں کریں گے یا نہ کرنا بہتر ہے؟ نہ کرنا بہتر. اس لیے یہاں نقصان آنے کا خدشہ ہے، اس لیے اہل علم نے یہ قاعدہ ذکر کیا، درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. مفسدات یا جس میں نقصانات ہیں، اس کو ہٹانا، دور کرنا، یہ زیادہ اولا ہے کہ آپ مصلحت یا جس میں فائدہ ہے یا استحباب ہے، اس کو آپ مقدم کریں، بلکہ نہیں، نقصان کو دور رکھنا یہ زیادہ اولا ہے. تو یہ قاعدہ اس طرح ایک قاعدہ کلیہ ہے. لیکن اگر آدمی ایسے جگہ پر پڑھ رہا جہاں اس کی جیسے باہر پڑھ رہا ہے، کارپیٹ نہیں بچھے ہوئے ہیں، تو وہاں اس پر عمل کرے، اور اس طرح ایسی حالت میں کوئی حرج نہیں بإذن اللہ عز و جل. چوتھا فائدہ اور سبق یہ ہے، چلیے اسی حدیث میں، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران نماز میں جوتوں کو نکالا، تو اس سے کیا فائدہ ملا؟ کہ جس آدمی نے نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کی حالت میں اس کے جسم میں یا ایسے ہی اس کے کپڑے میں یا اس کے جوتے یا چپل میں یا اس جگہ پر نجاست رہی،
اور وہ جاہل تھا، اسے علم نہیں تھا کہ یہ نجس ہے، یا ایسے بھولا ہوا تھا، جاہل یا ناسی، تو اس کی نماز صحیح ہے یا نہیں؟ اس کی نماز صحیح ہے، اسے نماز دہرانی ہوگی یا نہیں؟ دہرانی نہیں ہوگی. اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں آپ نے نماز کے دوران جوتوں کو نکالا ہے کہ نہیں، یا ادھر حکم دیا. اس سے پہلے یہ حدیث، اذا جاء احدكم المسجد فلينظر فان راى في نعليه اذنا قدرا فليمسح وليصلي فيهما، اس سے پہلے والی حدیث عفوا، جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران نماز میں جو نکالا ہے، اس کا فائدہ ادھر آ رہا ہے جبکہ اس کو ادھر ذکر کرنا چاہیے. تو دوران نماز میں آپ نے نکالا، لیکن کیا آپ نے نماز شروع سے دہرائی؟ شروع سے آپ نے نہیں دہرائی. اچھا، اب اگر آدمی کو نماز کے دوران پتہ چلا کہ اس کے کپڑے پر نجاست ہے، جیسے دوسری رکعت میں، چار رکعت والی نماز ہے، یا دو رکعت والی دوسری نماز میں، تو پہلی رکعت اس کی تو صحیح ہے کہ نہیں، لیکن اب دوسری رکعت میں پتہ چل گیا تو کیا رائے ہے؟ اس کو نکالنا چاہیے. تو مثلا جوتا نکال سکتا ہے، اس کو نکال دے، وہ جگہ پر نجاست ہے آگے ہٹ جائے، یا ایسے ہی کوٹ پہنا ہوا ہے اس کو اتار دے، ٹوپی پہنا ہو اتار دے. لیکن مان لے وہ کپڑا ایسا پہنا ہوا ہے کہ نکالنے میں وہ پھر مشکل ہو گیا، یا کشف عورہ والا مان لے بنتلون نیچے کا پہنا ہوا، تو ایسی حالت میں کیا کرے؟ اگر آسانی سے نکال سکتا تو صحیح ہے، اگر نہیں نکال سکتا تو اس کو پھر نماز توڑ دے اور نئے سرے سے وہ نماز کو دہرائے اور دوسرا کپڑا پہنے یا وہ کپڑے کو نکالے. مان لے کپڑا پہنا اوپر سے نیچے وہ نجاست لگی، اب وہ نماز کے دوران نکالے گا دوسرا کپڑا پہنے گا، جب سے اس کا عورہ والا مسئلہ ہے، مان لے گھر میں اکیلے پڑھ رہا ہے تو اس کا شرمگاہ مثلا کھولنا پڑ رہا ہے نماز کے دوران، تو یہ لمبا کام ہے. ایسی حالت میں اس کو نماز کو نماز چھوڑ دے اور پھر وہ کیا نئے سرے سے وہ نماز پڑھے. اس طرح اس حدیث کے متعلق اور ساتھ ساتھ جو سابقہ حدیث سے اس کے متعلق باتیں مکمل ہو گئیں. اللہ تعالیٰ سے اخیر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے اور ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے. اور پھر اس کے بعد ابھی بھی وقت باقی ہے تو حدیث نمبر جو 15 ہے وہ حدیث پیش کر رہا ہوں. وعن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا وطئ احدکم الاذى بخفیہ فطهورهما التراب، اخرجه ابو داود وصححه ابن حبان. حدیث کا ترجمہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی اپنے موزوں سے گندگی رون دے کچل دے تو مٹی اسے پاک صاف کرنے والی ہے. جب تم میں سے کوئی اپنے موزوں سے یا ایسے جوتوں سے، خفاف کا معنی اس میں جوتا کا بھی معنی آتا ہے، اور ایسے ہی چمڑی کا جو بنا ہوا، جو اس دور میں موزوں کی طرح پہنتے تھے، وہ بھی یہ مراد ہے، تو اپنے موزوں پر یا اپنے جرابوں پر یا اپنے جوتوں میں گندگی روندے تو مٹی اسے پاک صاف کرنے والی ہے. یعنی آگے بڑھ رہا ہے مٹی، ہاں مٹی جو لگ رہی ہے اس کے جوتوں پر یا نیچے حصہ جس پر رکھ رہا ہے، دبا رہا ہے، تو وہ اس کے لیے طہارت ہے اور وہ پاک اور صاف کر رہی ہے. اس سے کیا واضح ہوا کہ پانی کے علاوہ بھی اور بھی چیزیں ہیں جس سے نجاست زائل ہو جاتی ہے، جس طرح کی اس حدیث میں بات آئی. حدیث کی تخریج، اسے ابو داؤد نے روایت کیا اور ابن حبان نے صحیح قرار دیا ہے. حدیث کی تخریج سند دیکھیں، ابو داؤد نے روایت کی ہے، کتاب السنن میں، کتاب الطہارہ، باب فی الادا یصیب النعلا، پیج نمبر 67، حدیث نمبر 386، بیہقی نے مجلد 2، پیج نمبر 430. ابن حبان نے بھی جس طرح کی الاحسان میں ہے، مجلد 4، پیج نمبر 250، حدیث نمبر 1404. ایسے ابن خزیمہ نے بھی مجلد 1، پیج نمبر 148. یہ تمام حضرات روایت کرتے ہیں اس طریق سے، طریق محمد ابن کثیر الصنعانی جو روایت کرتے ہیں الاوزاعی سے، جو روایت کرتے ہیں ابن عجلان سے، جو روایت کرتے ہیں
سعید ابن ابی سعید المقبوری سے جو روایت کرتے ہیں، اپنے والد ابو سعید المقبوری سے جو روایت کرتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، یہی حدیث اذا وطئ احدکم الاذى بخفیہ فطہورہما التراب. حقیقت میں یہ لفظ ابن حبان کا ہے اور ابو داود کا بھی لفظ اسی طرح ہے، لیکن ابو داود کی روایت میں لفظ میں احدکم کا لفظ نہیں ہے، تو اس طرح کیا ہو جائے گی حدیث ان کے ہاں، اذا وطئ الاذى بخفیہ فطہورہما یا فطہورہما التراب، اذا وطئ الاذى بخفیہ فطہورہما التراب. یہ حدیث سند کے اعتبار سے کیا ہے، ابن حبان نے تو صحیح قرار دیا، کچھ اہل علم نے صحیح قرار دیا، لیکن اہل علم ابن حبان کو متساہل مانتے ہیں، یعنی تساہل اختیار کرتے ہیں، حدیث کو صحیح قرار دیتے ہیں جبکہ اس میں کلام ہوتا ہے، اور اس کے بالمقابل کچھ اہل علم کچھ تشدد اختیار کرتے ہیں، حدیث صحیح رہتی تب بھی کچھ راویوں پر گہری نظر رکھنے کی وجہ سے ضعیف قرار دیتے ہیں. وخیر الامور اوسطها. تو بہرحال یہ حدیث ابن حبان نے صحیح قرار دیا لیکن حقیقت میں ضعیف ہے. کیوں؟ اس لیے اس میں جو راوی ہے محمد ابن کثیر الصنعانی، کئی اہل علم نے انہیں ضعیف قرار دیا. امام احمد نے مثلا کہا لیس بشیء یحدث باحادیث مناکیر لیس لها اصل، کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ ایسی حدیثیں روایت کرتے ہیں جو منکر حدیثیں ہیں جس کی کوئی اصل نہیں ہوتی ہے، یعنی اور لوگ روایت نہیں کرتے ہیں اور حدیثیں اس بات پر دلالت نہیں کرتی ہیں. ابن القطان نے بھی ذکر کیا کہ یہ ضعیف ہے، غالباً یہ کہہ رہے ہیں ابن القطان سب سے زیادہ ضعیف ہوتے ہیں جب الاوزاعی سے روایت کرتے ہیں. یہ بھی ایک مسئلہ ہے، کچھ اہل علم کچھ محدثین کچھ راویوں میں ثقہ ہوتے ہیں اور کچھ راویوں میں ضعیف ہوتے ہیں، یا کہیں کچھ راوی عموماً ثقہ ہیں لیکن اگر فلاں شخص سے روایت کر رہے تو ضعیف ہوتے ہیں. تو ادھر یہ ضعیف ہیں کہہ رہے ہیں ابن القطان، لیکن سب سے زیادہ ضعیف جب اوزاعی سے روایت کرتے ہیں. اچھا بہرحال تو اس میں یہ راوی ہیں، اس طرح حدیث ضعیف ہے، لیکن تب بھی ابن حبان نے صحیح قرار دیا، ان کے شیخ ابن خزیمہ نے بھی، اور ایسے ہی الحاکم نے بھی، یہ تینوں حضرات ابن حبان ابن خزیمہ اور الحاکم. اس حدیث کے ویسے حدیث تو ضعیف ہے لیکن معنی صحیح ہے. اس حدیث میں اس حدیث کے اور شواہد ہیں، شواہد سے مراد کیا کہ اسی معنی میں اور حدیثیں بھی مروی ہیں اور صحابہ کرام سے بھی اسی معنی میں حدیثیں مروی ہیں. تو ان شواہد میں سے جس کی گزر گیا سابقہ حدیث کا جب ذکر آیا تو اس میں بیان کیا گیا، جس انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی حدیث کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لم يخلع علیہ فی الصلاة الا مرة واحدة خلع فخلع الناس فقال ما لكم قال خلعت فخلعنا فقال ان جبریل اخبرنی ان فیہما قدرا او اذا. الحاکم اور بیہقی نے روایت کی، اور حاکم نے صحیح کہا، ایسے ہی البانی رحمہ اللہ نے بھی ورحمت اللہ علی جمیع الائمہ والعلماء انہوں نے صحیح قرار دیا. کہتے ہیں انس رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اپنے جوتوں کو نہیں نکالا، یعنی نماز کے دوران، سوائے ایک مرتبہ. آپ نے جب نکالا پیچھے صحابہ اکرام نے بھی نکالنا شروع کر دیا، تو آپ نے بعد میں کہا کہ کیا وجہ ہے، تو انہوں نے کہا آپ نے جوتوں کو نکالا تو ہم نے بھی نکال دیا. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جبریل امین ہمارے پاس آئے اور انہوں نے بتایا کہ اس میں نجاست ہے یا گندگی ہے. ایسے ہی دوسری حدیث ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی حدیث جو سابقہ حدیث گزری جس کی ابھی وضاحت ہوئی، وہ حدیث کیا ہے، اذا جاء احدکم المسجد فلینظر فان راى في نعليه اذنا وقدرا فليمسحه وليصلي فيهما، کہ جب تم مسجد میں داخل ہو یا جو بھی داخل ہو تو اسے چاہیے کہ اپنے جوتوں کو دیکھ لے، اگر جوتوں میں کوئی گندگی یا ناپاک چیز لگی ہوئی ہو تو اسے صاف کر دے اور ان میں نماز پڑھ لے. اس طرح اس حدیث کے اور بھی شواہد ہیں. تو اس طرح معنی اس حدیث کا ایک دم یہ صحیح ہے، اذا وطئ احدکم الاذى، وطئ کا معنی رودے، یا ایسے ہی کیا اس پر
چلے یا اس پر گزر جائے, گندگی پر ہاں کچل کے اس پر گزر جائے. اذا وطا احدكم الاذى, الاذى سے مراد نجاست, جو طبیعت جس سے اذیت محسوس کرے. طهورهما التراب, تو اس کا پاک کرنے والی چیز کیا ہے؟ مٹی, مٹی ہے, یعنی مٹی سے, مٹی پر رگڑنے سے وہ چیز, وہ جوتے پاک ہو جاتے ہیں. اب اس حدیث میں جو مسمت فائدے ہیں وہ ذکر کر رہا ہوں. اس میں پہلا فائدہ یہ ہے, چلیے سوال کر رہا ہوں تاکہ سمجھنا آسان ہو جائے, اگر جوتوں میں نجاست لگ جائے تو کیا رائے ہے کہ پانی سے دھل کے صاف کرنا چاہیے؟ ہاں ہاں, مٹی پر رگڑنے سے بھی صاف ہو جائے گا, اگر کوئی پانی بھی استعمال کر, کوئی حرج نہیں, خاص اگر پلاسٹک کا, پلاسٹک کا ہو. لیکن مراد یہ ہے کہ کیا صرف پانی ہی سے صاف کرنا ضروری ہے؟ ہاں, تو اس حدیث کی روشنی میں فائدہ یہ ہے, پہلا فائدہ کہ اگر جوتوں میں, چپلوں میں یا ایسے جرابوں میں نجاست لگ جائے تو اس کو پاک کرنے کے لیے مٹی پر رگڑ دینا کیا کافی ہے؟ مٹی پر رگڑ دے آدمی اور اس, یا مٹی پر یا راستے میں لگ گیا اور بہت دور تک چلنا ہے, چلتے چلتے پوری مٹی ہے تو بات وہی ہو گئی, رگڑ دیا یا اس پہ چل دیا تو کیا وہ پاک ہونے کے لیے کافی ہے؟ اور ادھر ضرورت نہیں ہے کہ پانی استعمال کرے, کیا پانی استعمال کرنا ضروری ہے؟ بہرحال بھائی, اس میں ایک مسئلہ, کچھ اہل علم نے کہا نہیں پانی کا استعمال کرنا ضروری ہے, لیکن صحیح مسئلہ ہے کیا پانی کا استعمال کرنا ضروری نہیں ہے؟ یہ حدیث ہے. اچھا چلیے, حدیث ہو سکتا ہے کہا جائے کہ حدیث ضعیف ہے, تو کیا اور بھی ایسے مسائل ہیں شریعت میں کہ اگر مٹی یا سمجھے غیر پانی سے پاک ہو جاتی ہیں نجس چیزیں, جیسے؟ اچھا بہت صحیح, استنجا کرنا, استجمار جس کو کہتے ہیں, استنجا میں پانی استعمال کرنا, استجمار آدمی جیسے ٹیشو استعمال کر رہا ہے, ایسے ہی پتھر استعمال کر رہا ہے. اور یہ بھائیو بات یہ واضح ہو گئی, یہ ضرورت کے تحت نہیں, عام حالات میں بھی اگر آدمی نے یہی استعمال کیا تو پاک, وہ پاک ہو جائے گا یا وہ نجاست زائل ہو جائے گی اور وہ اس طرح پانی کی طرح یہ ہوا. لیکن بہتر ہے کہ پانی استعمال کرے, یا بہتر ہے استجمار اور استنجا دونوں کرے, یہ بہتر کی بات ہے, لیکن صرف استجمار کر رہا تو وہ کافی ہے. یعنی بالترتیب بہتر ہے نمبر ایک استجمار اور استنجا کرے, یعنی مثلا اگر ہمارے آپ کے زمانے میں ٹیشو استعمال کرے بھی پانی استعمال کرے, سب سے اونچا. نمبر دو صرف پانی استعمال کرے, نمبر تین, تیسرا کیا ہے؟ ٹیشو استعمال کرے صرف. تو یہ اس طرح شریعت میں اور بھی ایسی چیزیں ہیں جس سے یہ ہے کہ وہ پاک ہو جاتا ہے. ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے کپڑے کے بارے میں کہ عورت بڑھا لیتی ہے ایک بالش یا اس سے زیادہ تو جب چلتی ہے تو کچھ نجاست کا اندیشہ ہے, تو اس کا کیا کہ نہیں آگے والی مٹی اسے صاف کر دیتی ہے. تو ادھر شریعت میں اور بھی ایسے مسائل ہیں جہاں یہ بات واضح ہے کہ بغیر پانی استعمال کیے ہوئے بھی آدمی کی نجاست زائل ہو سکتی ہے اور وہ چیز پاک ہو سکتی ہے. دوسرا فائدہ, اور یہ فائدہ یہ اکثر آتا رہتا ہے لیکن چلیے ذکر کیا جا رہا ہے, کہ اسلام الحمدللہ یہ شریعت بہت ہی آسان ہے اور اس میں مشقتیں نہیں رکھی گئی ہیں مسلمانوں کے لیے. علی سبیل المثال کہ آدمی اگر اس کے جوتوں میں اور چپلوں میں نجاست لگ جائے تو پانی کا استعمال کرنا ضروری اور لازمی نہیں ہے, اس لیے کہ پانی اگر استعمال کرے گا تو کیا بھائیو, وہ جوتے چپل سڑ جائیں گے, خراب ہو جائیں گے, ہے کہ نہیں, جو چمڑی کے بنے ہوتے ہیں. تو اس لیے شریعت نے آسانی دی ہے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ بغیر پانی کے بھی وہ چیز پاک اور صاف ہو سکتے ہیں. اس طرح اس حدیث کے متعلق بات مکمل ہو گئی. بإذن اللہ عز و جل آئندہ درس میں حدیث نمبر 16 پیش کروں گا. اللہ تعالیٰ سے آخر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے اور ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے. سبحانک اللہم وبحمدک, لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہم وسلم وبارک وانعم علی عبدک ورسولک محمد.